إن الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، وبعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. واتبعوا ما تتلو الشياطين على ملك سليمان، وما كفر سليمان ولكن الشياطين كفروا يعلمون الناس السحر، وما أنزل على الملكين ببابل هاروت وماروت، وما يعلمان من أحد حتى يقولا إنما نحن فتنة فلا تكفر، فيتعلمون منهما ما يفرقون به بين المرء وزوجه، وما هم بضارين به من أحد إلا بإذن الله، ويتعلمون ما يضرهم ولا ينفعهم، ولقد علموا لمن اشتراه ما له في الآخرة من خلاق، ولبئس ما شروا به أنفسهم لو كانوا يعلمون. واتبعوا ما، اور وہ پیروی کرنے لگے اس کی جو تتلو الشیاطین پڑھتے تھے شیطان، علی ملک سلیمان، سلیمان علیہ الصلوۃ والسلام کی بادشاہت، وما کفر سلیمان، اور نہیں کفر کیا سلیمان علیہ الصلوۃ والسلام نے، ولکن الشیاطین کفروا، اور لیکن ان شیاطین نے کفر کیا، یعلمون الناس السحر، وہ تعلیم دیتے تھے لوگوں کو جادو کی، وما انزل، اور جو نازل کیا گیا، على الملکین ببابل، دو فرشتوں پر بابل میں، ہاروت و ماروت، ہاروت اور ماروت پر، وما يعلمان من احد، اور وہ نہیں سکھاتے تھے کسی ایک کو بھی، حتی یقولا، یہاں تک کہ وہ تو کہتے تھے، انما نحن فتنة، بے شک ہم تو آزمائش، فلا تکفر، تو تم کفر نہ کرو، فیتعلمون، پس یہ لوگ سیکھتے تھے، منہما، ان دونوں سے، ما یفرقون به، جو تفریق ڈال دے اس کے ذریعے، بین المرء وزوجی، شوہر اور بیوی کے درمیان، وما هم بضارین، اور نہیں وہ نقصان پہنچا سکتے تھے، بھی اس کے ذریعے سے، من احد، کسی ایک کو بھی، الا باذن اللہ، مگر اللہ رب العزت کے حکم کے ساتھ، ویتعلمون، اور وہ سیکھتے تھے، ما یضرهم، جو نقصان دیتا تھا انہیں، ولا ينفعهم، اور نہیں نفع دیتا تھا انہیں، ولقد علموا، اور البتہ تحقیق وہ جانتے تھے، لمن اشتراه، جو کوئی اس کو پائے گا، ما له في الآخرة من خلاق، نہیں اس کے لیے آخرت میں کوئی حصہ، ولبئس ما شروا به انفسهم، اور البتہ کتنا برا ہے جو بیچ ڈالا انہوں نے اپنی جانوں کے بدلے، لو كانوا يعلمون، کاش وہ جانتے ہوتے. یہودیوں نے اللہ رب العزت کی کتاب اور اس کے عہد کی تو کوئی پرواہ نہیں کی، البتہ وہ شیطان کے پیچھے لگ کر نہ صرف جادو ٹونے پر عمل کرتے رہے، بلکہ یہ دعویٰ بھی کیا کہ حضرت سلیمان علیہ الصلوۃ والسلام نعوذ باللہ پیغمبر نہیں تھے بلکہ جادوگر تھے، اور جادو کے ہی زور سے وہ حکومت کرتے رہے. اللہ رب العزت نے فرما دیا، وما كفر سليمان ولكن الشياطين كفروا، حضرت سلیمان علیہ الصلوۃ والسلام جادو کا عمل نہیں کرتے تھے، کیونکہ یہ عمل سحر تو کفر ہے، اور اس کفر کا ارتکاب حضرت سلیمان علیہ الصلوۃ والسلام کیوں اور کیسے کر سکتے تھے؟ مفسرین نے یہ لکھا ہے کہ حضرت سلیمان علیہ الصلوۃ والسلام کے زمانے میں جادوگری کا سلسلہ بہت عام ہو گیا، تو اس کے سدباب کے لیے سلیمان علیہ الصلوۃ والسلام نے جادو کی کتابیں جمع کر کے اپنی کرسی تخت کے نیچے دفن کر دی. اب سلیمان علیہ الصلوۃ والسلام کی وفات کے بعد ان شیاطین اور جادوگروں نے ان کتابوں کو نکال کر کے نہ صرف لوگوں کو دکھلایا، بلکہ یہ باور کرایا کہ سلیمان علیہ الصلوۃ والسلام کی قوت اور اقتدار کا راز یہی جادو کا عمل تھا.
اور اس بنا پر ان ظالموں نے سلیمان علیہ السلام کو بھی نعوذ باللہ کافر قرار دیا, جس کی تردید اللہ رب العزت نے قرآن میں فرما دی, وما کفر سلیمان, سلیمان علیہ السلام نے کفر نہیں کیا, ولکن الشیاطین کفروا, لیکن یہ شیطان کفر کرنے والے تھے. فرمایا کہ وما انزل علی الملکین, وہ جو نازل کیا گیا دو فرشتوں پر, ہاروت و ماروت, ہاروت اور ماروت پر, ہاروت اور ماروت فرشتوں پر جادو کا علم نازل فرمایا اللہ رب العزت نے, لیکن اس کا مقصد یہ معلوم ہوتا ہے تاکہ وہ لوگوں کو بتائیں کہ انبیاء علیہ السلام کے ہاتھوں پر ظاہر شدہ معجزے جادو سے مختلف. اس دور میں جادو عام ہونے کی وجہ سے لوگ انبیاء علیہ السلام کو بھی نعوذ باللہ جادوگر سمجھنے لگے تھے. اس مغالطے سے لوگوں کو بچانے کے لیے بطور امتحان, بطور آزمائش لوگوں پر ان فرشتوں کو نازل کیا گیا تھا. اور دوسرا مقصد بنو اسرائیل کی اخلاقی پستی کی نشاندہی معلوم ہوتا ہے کہ بنی اسرائیل کس طرح سے جادو سیکھنے کے لیے ان فرشتوں کے پیچھے پڑ گئے, یہ بتلانے کے باوجود کہ یہ اللہ رب العزت کی طرف سے آزمائش ہے, فلا تکفر, اس کے باوجود کہ تم کفر نہ کرو, وہ ان آزمائش میں ہم آزمائش کے لیے آئے ہیں, لیکن وہ اس علم کو سیکھنے کے لیے پے در پے کوششیں کرتے ہیں. اور ان کا مقصد کیا تھا کہ ہستے بھرے گھروں میں میاں اور بیوی کے درمیان نفرت بھری دیوار کو کھڑا کرنا, بگاڑ کو پیدا کر دینا. فرمایا کہ وما هم بضارین به من احد, اور نہیں وہ نقصان پہنچا سکتے تھے اس کے ذریعے سے کسی ایک کو بھی, الا باذن اللہ, اللہ کے حکم کے بغیر. فرمایا کہ جادو بھی اس وقت تک کسی کو نقصان نہیں پہنچا سکتا ہے جب تک اللہ رب العزت کی مشیت, اللہ رب العزت کا حکم نہ ہو, اس لیے اس کو سیکھنے کا کوئی فائدہ بھی نہیں. یہی وجہ ہے کہ اسلام نے جادو سیکھنے اور اس پر عمل کرنے کو کفر قرار دیا ہے. ہر قسم کی خیر کی طلب اور ہر قسم کے شر سے بچنے کے لیے صرف اللہ رب العزت ہی کی طرف رجوع کیا جائے, کیونکہ وہی ہر چیز کا خالق, اس کائنات کا مالک ہے, اور ہر کام اللہ رب العزت کے حکم سے ہوتا ہے. اللہ رب العزت ہمیں سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے.